الرحمن الرحیم اولاد طلب کرنے کی دعا ربی حب لی من لدنک ذریۃ طیبہ انک سمیع الدعاء سورہ آل عمران آیت نمبر 38 ترجمہ میرے پروردگار مجھے اپنی جناب سے صالح اولاد عطا فرما تو بے شک دعا سننے والا ہے دوسری دعا ربی انی وہن العظم منی واشتعل الرأس شیبا ولم اکن بدعائک ربی شقیا سورہ مریم آیت نمبر 4 اے میرے پروردگار میری ہڈیاں بڑھاپے کے سبب کمزور ہو گئی ہیں اور سر بڑھاپے کی وجہ سے شعلہ مارنے لگا ہے اور میرے پروردگار میں تجھ سے مانگ کر کبھی محروم نہیں رہا تیسری دعا ربی لا تذرنی فردا وانت خیر الوارثین سورہ انبیاء آیت نمبر 89 ترجمہ اے میرے پروردگار مجھے اکیلا نہ چھوڑ اور تو سب سے بہتر وارث ہے رب چوتھی دعا ربی حب لی من الصالحین سورہ صافات آیت نمبر 100 ترجمہ اے میرے پروردگار مجھے اولاد عطا فرما جو سعادت مندوں میں سے ہو